بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو ہماری بہت ہی خاص ہے اور اس کا ٹاپک ہے ایک پیر محمد سرور محمدی سیفی ہیں، ان کے بارے میں کہ یہ اپنے آپ کو سید کہلواتے ہیں اور اپنے نام کے ساتھ سید اور بخاری لکھواتے ہیں۔ یہ بھی میرے بڑے پیارے عزیز ہیں جنہوں نے مجھے یہ میسج اور کچھ معلومات بھیجی ہیں، تو اس کے بعد پھر میں نے اس کے اوپر تھوڑا نیٹ پہ سرچ کیا ہے تو مجھے ان کی کچھ کلپ اور ان کی ویڈیوز ملی ہیں ان کے نام کے ساتھ، جہاں پہ لکھا ہوا ہے پیر سید محمد سرور سیفی بخاری یا بخاری محمدی سیفی اس طرح۔ تو اب یہاں سے مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ یہ تحریک لبیک پاکستان یعنی تحریک لبیک یا رسول اللہ ٹی ایل پی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ تو اب یہاں سے جنہوں نے مجھے یہ میسج بھیجا ہے اور وہ بھی تقریباً ٹی ایل پی کو سپورٹ کرنے والے ہیں، تو اب انہوں نے جو ان کے بارے میں بھیجا ہے تو یہ تو ثابت ہو گیا کہ یہاں تک یہ اپنے نام کے ساتھ سید بھی لکھواتے ہیں اور اپنے نام کے ساتھ جو ہے وہ بخاری بھی لکھواتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو بخاری سید جو ہے یہ کہلواتے ہیں۔ تو اس کے بعد جنہوں نے مجھے یہ ڈیٹا بھیجا ہے انہوں نے بڑا تفصیل کے ساتھ ان کے بارے میں ذکر کیا ہے اور ایک بزرگوں کی ویڈیو بھی ہے ان کے خاندانی پس منظر کے حوالے سے، وہ بھی انہوں نے مجھے بھیجی ہے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گا۔ بابا جی آپ کہڑے پنڈ چ بیٹھے ہاں تے کہڑے تحصیل لگدی ہے تے کہڑا اے پنڈ شہر لگدا ہے؟ نہیں پتر پیر مشک دا پوترا ہے جی، محنت تو یہ کہتے ہیں کہ ان کا اصل نام محمد سرور سیفی اور ان کی اصل جو قوم ہے وہ نیکو کارا ہے اور ان کے والد کا نام محمد حسن نیکو کارا ہے اور ان کے دادا کا نام پیر بخش نیکو کارا ہے۔ اب جو پیر بخش نیکو کارا ہیں ان کے جو آگے اولاد ہے ان کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ان کی تین بیٹیاں تھیں اور اس کے بعد آگے ان کا خاندان چلتا رہا اور مختلف ان کی جو رہائش کی جگہ ہے وہ بتائی گئی۔ اس کے بعد ان کے بیٹوں کے بارے میں معلومات دی گئی ہیں کہ محمد منشا، محمد امین، محمد حسن، محمد حسین، محمد بشیر اور محمد منظور۔ اب جو محمد حسن ہیں ان کے یہ بیٹے ہیں محمد سرور صاحب۔ تو اب ان کا جو بورے والا میں یہ رہتے ہیں، تحصیل ان کی بورے والا ہے، تو حسن کے فوت ہونے کے بعد حسین نے حسن کی بیوی سے شادی کر لی اور سرور کی پرورش کی۔ اب حسین سرور کا ستیلا باپ سرور کے پاس ہی زندہ بھی ہے۔ تو حسین کے چار بیٹے حویلی ہیں، وہی اس کے پاس رہتا ہے، یعنی یہ ان کی پوری جو ہے ڈیٹیل ہے کہ سرور سیفی کے علاوہ کوئی سید نہیں ملے گا، یعنی آپ کو ان کی پوری جو فیملی ہے اور ان کا جو خاندان ہے تقریباً 800 افراد پر مشتمل ہے اور آپ کو ان کے علاوہ کوئی سید نہیں ملے گا۔ اور یہ جہاں سے حویلی لکھا غالباً گئے ہیں اور وہاں جا کے انہوں نے اپنا جو ہے یہ اپنی قوم یا اپنا نام بدل لی ہے۔ اب اس کے علاوہ جو احادیث میں اپنا نام تبدیل کرنے، اپنا باپ تبدیل کرنے یا اپنے آپ کو خصوصاً سید کہلوانا
اس کے بارے میں تو آپ احباب جو ہے یہ ساری تفصیل جانتے ہی ہیں کہ یہ کس قدر اسلام میں ناپسندیدہ عمل ہے۔ حضور اکید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنی ذات بدل دی حالانکہ اس کو علم ہے کہ یہ میری ذات نہیں، پس جنت اس پر حرام ہے۔ تو اب اس کے اوپر جو احباب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کیا مقصد ہے، یا ان کو کوئی ذاتی بغض بھی ہو سکتا ہے، انعاد بھی ہو سکتا ہے، مخالفت بھی ہو سکتی ہے، حقیقت بھی ہو سکتی ہے، تو اب اس کے اوپر ایک تو تحریک لبیک پاکستان جو ہے ان کو اس بات کے اوپر غور فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر واقعی یہ شخص اپنے آپ کو غیر سید ہو کر سید کہلوا رہے ہیں، اور پھر تحریک لبیک کے ساتھ بھی رکن ہیں، امیر ہیں، رکن شورا ہیں، اور بڑے اعلیٰ مقام پر فائز ہیں، تو پھر اس چیز پہ غور کرنا چاہیے۔ اور اگر یہ ان کے اوپر الزام ہے اور واقعی یہ سید ہیں، تو پھر ان کو اپنا پورا جو سلسلہ ہے، نسب ہے، وہ شیئر کر دینا چاہیے، اور اس کے ساتھ حقائق جو ہیں ان کو بتانا چاہیے، تاکہ لوگوں کو جو ابہام ہے یا ان کی جو غلط فہمی ہے، یا اگر یہ سچ ہے تو پھر اس چیز کو ختم ہونا چاہیے، اور اگر یہ فیک ہے، ان کے خلاف پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے، پھر ان کو اس کا بھرپور جواب دینا چاہیے، تاکہ لوگ جو ہیں مطمئن ہو سکیں، اور اگر یہ فتنہ ہے تو اس کا سد باب ہو سکے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔